अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम से वाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है, अमरीका को फौजी अड्डे नहीं मिलेंगे। हुकूमत पाकिस्तान बार बार ये कह रही है। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू देते हुए दो टोक अल्फाज में दोबारा कहा है इस बात को। इसके बाद बात होगी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो एक चैलेंज बन के उभर रहा है, अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। साथ साथ हम टेक्निकली भी इसका जायजा लेंगे, क्या ये मुमकिन है और अगर इसके बीच में कोई रुकावटें हैं तो उसको दूर कैसे किया जा सकता है। प्रोग्राम के अगले हिस्से में आखिर में कोविड वैक्सीन की जो किल्लत है और जो हमने मनाज़र आज देखे हैं, लाहौर में लोग पहुंच गए थे लेकिन वैक्सीन मौजूद नहीं थी, धक्कम पेल हुई, ये नौबत क्यों आई है, क्या फॉरवर्ड प्लानिंग की गई है, इस हवाले से प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस पर बात होगी। आगाज करते हैं, अमरीका को अड्डे नहीं मिलेंगे। हुकूमत पाकिस्तान पहले बार बार कह चुकी है, फॉरेन ऑफिस भी इसको दोहरा चुका है, लेकिन आज कमिंग फ्रॉम प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ये एक बहुत ही ज्यादा ठोस पॉलिसी स्टेटमेंट बन गया है। बहरहाल अमरीकी साइड से बार बार ये कहा जा रहा है कि हम इंगेज कर रहे हैं, हम बातचीत कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान ने लगता है कि क्लियरली ये डॉक्यूमेंट कर दिया है कि अमेरिका को अड्डे नहीं दिए जाएंगे। सुन लीजिए, प्राइम मिनिस्टर साहब ने बड़े ही इसको ठोस तरीके से कहा। Will you allow the American government to have CIA here in Pakistan to conduct cross-border counter-terrorism missions against Al-Qaeda, ISIS or the Taliban? Absolutely not. There's no way we're going to Seriously? allow any bases, any sort of action from Pakistani territory into Afghanistan. Absolutely not. इस वक्त हमारे साथ मौजूद है खुर्शीद अहमद कसूरी साहब, साबिक वजीर खारजा रह चुके हैं, जब पाकिस्तान और अमेरिका वॉर अगेंस्ट टेरर के दरमियान बड़े क्लोज एलाइज थे, उस वक्त काम कर रहे थे, जानते हैं तमाम मामलात को। बहुत शुक्रिया कसूरी साहब वक्त निकालने के लिए। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का बयान आपकी नज़र से गुजरा होगा, इससे पहले जो खबरें इससे जुड़ी आती रही हैं, जहाँ अमरीका तकाजा कर रहा है, पाकिस्तान मना कर रहा है, लेकिन अमरीका कह रहे हैं फिर भी इंगेज कर रहे हैं इस इशू पे। ऐसे में प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट अमरीकी मीडिया के लिए सामने आना, क्या सिग्निफिकेंस है इसकी? नहीं, प्राइम मिनिस्टर ने तो शुरू से कहा है और उनकी पोजीशन इस लिहाज से कंसिस्टेंट है, जब वो अपोजिशन में भी थे तो वो ये कहा करते थे। और मैं ये समझता हूँ कि इसके ऊपर जो ख़तरात हैं पाकिस्तान के लिए, उन्होंने बड़ी भारी कीमत अदा की है। अब मैं नहीं समझता, और मुझे तो ये नहीं समझ आ रही कि अमेरिका ये जो अड्डों का जिक्र कर रहा है, उनको ज़रूरत कौन सी इतनी पड़ गई। देखें, अगर वो कह रहे हैं वो अफ़गानिस्तान से जा रहे हैं तो उनके पास मिडल ईस्ट में ऑलरेडी, कतर में, बहरैन में उनके पास हैं, बड़े बड़े अड्डे हैं। अब वो जो अड्डे हैं, अगर खुदा ना खास्ता, खुदा ना करे कभी ज़रूरत पड़े, वो इस्तेमाल हो सकते हैं। फिर आजकल तो मिसाइल्स इतने जो हैं पिन पॉइंट एक्यूरेसी के हैं, उनकी जो शिप्स हैं इंडियन ओशन पर, ये अरेबियन सी, वहाँ से हो सकते हैं। तो मुझे नहीं समझ आती इतना क्या उनको इसकी ज़रूरत है। अगर उन्होंने नज़र रखनी है, जो वो कहते हैं इसके ऊपर IS पे, यानी इस्लामिक स्टेट या दाइश और दीगर ऐसी तंजीमों पे, तो उसका ये तो कोई बेस्ट तरीका नहीं है, वो तो इंटेलिजेंस शेयरिंग है। अगर वो ममालिक जो इर्द गिर्द हैं उनसे ताल्लुकात अच्छे रखेंगे, पाकिस्तान से अच्छे ताल्लुकात रखेंगे, तो हमारे अपने इंटरेस्ट में है, क्योंकि हम भी तो नहीं टेररिज्म चाहते ना। हम तो नहीं चाहते कि हमारे बॉर्डर पे दाइश आके बैठ जाए, अफ़गानिस्तान में बमबारी करे, अफ़गानिस्तान में बच्चे औरतें शहीद हों, अल्टीमेटली वो पाकिस्तान में फॉल आउट होता है, रेफ्यूजीज़ बढ़ेंगे। पाकिस्तान ऑलरेडी खमियाजा उठा चुका है, तो हम भी इंटेलिजेंस शेयरिंग में, तो हम भी चाहेंगे कि अमेरिका हमसे भी इंटेलिजेंस शेयर करे, और मेरा ख्याल है और मुल्क भी राजी हो जाएंगे इंटेलिजेंस शेयरिंग पे। तो बेस का मुझे नहीं समझ आ रही कि इतना जिक्र किस लिए हो रहा था। बार बार सवाल पूछा भी जाता है कसूरी साहब, लेकिन अभी तो जैसे ये डिप्लोमेटिकली बात हो रही है, कुछ अखबारों में कहानी स्टोरीज भी आती हैं, फिर डिनाइल भी आता है पाकिस्तान की तरफ से। आपको लगता है कि क्या कोई अभी दबाव बढ़ाया जा सकता है अमेरिका की तरफ से, और जब दबाव अगर बढ़ाया जाएगा तो उसके क्या क्या एवेन्यूज हो सकते हैं, उसके क्या रिपरकशंस हो सकते हैं? दबाव का तो ज़्यादा असर नहीं है। मैं अपने तजुर्बे से बता सकता हूँ कि जो मगरब के ममालिक हैं, उसमें जो सबसे तजुर्बा है वो बरतानिया को है, और बरतानिया पाकिस्तान को बहुत अच्छी तरह जानता है, और मिलिट्री लिंक्स भी हैं। उनके जो आर्मी चीफ़ है कई मरतबा पाकिस्तान आ चुके हैं, और हमारे आर्मी चीफ बरतानिया जा चुके हैं। मेरा ये ख्याल है कि इंटेलिजेंस कोऑपरेशन में बरतानिया भी जो है वो बहुत यूज़फुल साबित होगा।
اور امریکہ کو چاہیے برطانیہ سے پوچھے کچھ کو جانتے ہیں پبلک اوپینین پاکستان کا. میں نہیں سمجھتا, مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے پریشر بڑھانا ہے کسی اور مقصد کے لیے تو آپ بیسس کا ذکر کر رہے ہیں. بیسس کے لیے پاکستان کا پبلک اوپینین تیار بالکل نہیں ہے. ہمیں تو چاہیے کہ امریکہ کی بھی یہ خواہش ہونی چاہیے کہ پاکستان ایک بہت امپورٹنٹ ملک ہے, اس کو صرف ابھی تک افغانستان کے اینگل سے دیکھا جا رہا ہے. اگر وہ چاہتے ہیں اس خطے میں سٹیبلٹی آئے, اور دیکھیں آپ امریکہ کے نقطہ نظر سے دیکھیے, انہوں نے ٹریلینز آف ڈالرز تو افغانستان میں لگا دیے ہیں. ان کے 3-4 ہزار بندے یہاں مارے گئے ہیں, کوئی 30-35 ہزار بندے جو ہیں وہ زخمی ہو گئے ہیں. ان کو لائف تھریٹننگ انجریز اگر نہیں بھی ہیں تو ان کی لائف پہ بہت نیگیٹو اثر پڑ چکا ہے. انہوں نے بہت سیکریفائز کیا ہے, تو ان کو چاہیے کہ اس کو وہ اس چیز کو اگر انہوں چاہتے ہیں کہ لیوریج کریں, وہ یہ کہ وہاں امن ہونا چاہیے. دیکھیں اگر آپ امپوز کریں گے نا گورنمنٹ, اگر مقصد لیٹر سے یہ ہے کہ طالبان کو انہوں نہیں آنے دینا, میں کہتا ہوں ہمارا پاکستان کا یہ اچھا ہے, طالبان کا ایشو آیا, ہمارا کوئی رول نہیں, طالبان آئیں کوئی اور آئیں, ویلکم. ہم افغانستان کو جس کو مرضی لے آئے, لیکن پاکستان کا یہ کام نہیں کہ فلاں آئے فلاں آئے. اس طرح امریکہ نے بھی اگر یہ کوشش کی کہ فلاں کو لانا ہے فلاں کو روکنا ہے تو وہاں سول وار ہوگی. اس سے نہ امریکہ کو فائدہ, پاکستان کو نہایت بہت زیادہ نقصان ہوگا. لیکن قصوری صاحب اس سے پہلے 2000 کے بھی معاہدے ہیں, ایئر 2000 کی بات کر رہی ہوں, اس وقت بھی کچھ اڈے دیے گئے تھے. آپ کا کیا خیال ہے کہ امریکہ اسی طرح کی کوئی سیٹلمنٹ چاہ رہا ہے, اس سے کوئی ڈیفرنٹ ان کا یہاں پہ اپروچ چاہ رہا ہے؟ اس وقت یہاں پہ بیٹھ کے وہ کس طریقے کی وہ سپورٹ چاہتا ہے پاکستان سے؟ جی اٹس اے گڈ کویسچن. آپ نے کہا 2000 میں دیے تھے, اس کا اگر آپ نے اکاؤنٹ پڑھنا ہے, کیونکہ میں اس وقت فارن منسٹر نہیں تھا, عبدالستار صاحب تھے, انہوں نے بڑا اکاؤنٹ دیا, کمپلیٹ اکاؤنٹ دیا کیا حالات تھے. جناب حالات جو عبدالستار صاحب لکھتے ہیں وہ یہ ہیں, میں نے اور مجھے ریسرچ کرنی پڑی اور سورس میں نے دیکھی اپنی کتاب کے لیے, کہ وہاں تو ساری دنیا مری جا رہی تھی, اور تو اور روس اور چین. انہوں نے یونائٹڈ نیشنز میں کھڑے ہو کے امریکہ کی کمپلیٹ سپورٹ کر دی. نیٹو نے جوائنٹ سیکیورٹی کا نان ایگریشن جو بھی اس کو وہ کہتے ہیں, انہوں نے وہ انووک کر دیا امریکہ کی سپورٹ میں. ہندوستان مارا جا رہا تھا اپنے اڈے دینے کے لیے, اور گلف کے بہت سے ممالک یہ چاہتے تھے اڈے ان سے لے لیے جائیں. وہ تو حالات ہی دوسرے تھے کہ امریکہ پہ حملہ ہوا تھا پہلی دفعہ دوسری جنگ عظیم کے بعد, جو پرل ہاربر پہ حملہ ہوا ہے جاپان نے کیا, اس کے بعد تو امریکہ پہ تو حملہ جب ہوا ہے تو ساری دنیا آ گئی امریکہ کی مدد کے لیے. پاکستان نہیں چاہتا تھا اس وقت بھی کہ وہ اس حد تک جائے جو گیا, لیکن پاکستان کے سامنے آپشن کیا تھا؟ آپشن یہ تھا بالکل تنہا ہو جائے, ہم دوسرے افغانستان بن جائیں. اس کے لیے پاکستان کا پبلک اوپینین نہیں تیار. دیکھیں پبلک اوپینین بڑا امپورٹنٹ ہے. اب یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں, عبدالستار صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ پریزیڈنٹ مشرف نے بلایا اس وقت بہت سی اپوزیشن پارٹیز, اور ان کا کہنا ہے کہ 90% پولیٹیکل لیڈرز نے کہا کہ آپ کو اس وقت امریکہ کی سپورٹ کرنی چاہیے. جب میڈیا تھا پاکستان کا, میں نے اس کی ریسرچ کی تھی اپنی کتاب کے لیے, 90% سے زیادہ کہہ رہا تھا کہ سپورٹ کریں. آج تو نہ میڈیا کہے گا, نہ اپوزیشن کہے گی, نہ پبلک اوپینین کہے گا. حالات یکسر بدل گئے ہیں. لیکن سر ابھی بھی کچھ ایسے دباؤ کے طریقے کار ہیں. فار ایگزامپل FATF کی تلوار پاکستان کے اوپر ہے, IMF کے ساتھ ہمارے معاملات ہیں, ورلڈ بینک کے ساتھ ہمارے معاملات ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ پاکستان امریکہ تعلقات اگر نہیں ہم دیں گے اڈے تو سنگین ہو جائیں گے؟ کیونکہ پہلے بھی فون کالز پہ بائیڈن صاحب سے نہیں ہو پایا رابطہ پاکستانی قیادت کا. جی میرا یہ خیال ہے جو بائیڈن صاحب سے آپ نے کہا کہ رابطہ پرائم منسٹر کا نہیں ہوا, اس کی وجوہات کچھ اب آ رہی ہیں. جو لوگ انٹرنیشنل ریلیشنز کو سٹڈی کرتے ہیں ان کو کچھ آئیڈیا ہو رہا ہے کہ پریزیڈنٹ بائیڈن ناراض کیوں تھے. ایک وجہ تو یہ بتائی جا رہی ہے کہ ان کے اوتھ لینے سے ایک دن پہلے ڈینیل پرل کو چھوڑ دیا گیا تھا. وہ پرائم منسٹر عمران خان تو نہیں چھوڑا تھا نا, تو عدالت کے حکم پہ چھوڑے گئے تھے. اسی قسم کا ایک اور کو فیکٹر تھا جو کہ امریکہ جس پہ ناراض تھا. لیکن میں سمجھتا ہوں ملکوں میں اس قسم کی ناراضگی مناسب نہیں. لیکن ہائیسٹ لیول پہ اگر آپ پریزیڈنٹ کو چھوڑ دیں, ان کے ڈیفنس سیکرٹری, ان کے فارن سیکرٹری, نیشنل سیکورٹی ایڈوائزرز ایک نہیں کئی مرتبہ
आर्मी चीफ की बातचीत हो चुकी है डिफेंस सेक्रेटरी से अमेरिका के जो हैं, तो मैं समझता हूँ लिंक कनेक्शन हो रहा है, बात हो रही है। ठीक बात आपने कहा कि प्रेसिडेंट बाइडन ने नहीं किया, उसकी वजूहात क्या हैं? एक फैक्टर तो उसमें ये भी मैं समझता हूँ कि अमेरिका में बदनसीबी से ये एक फैक्टर बन गया है, क्योंकि उनकी एक्सप्रेशन भी है, कहते हैं फॉल गाय। वो फॉल गाय का ये है कि आपने किसी को ब्लेम करना है। अब वो पब्लिक ओपिनियन को ब्लेम नहीं बताना नहीं चाहते कि अफगानिस्तान को जो ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर कहा गया था, ब्रिटिश, रशियन, अमेरिकन, भाई उसके और फैक्टर्स हैं कि वो वहाँ फेल करें। उनको आसान एक्सप्लेनेशन था, पाकिस्तान में होस्ट किया हुआ था, पाकिस्तान में उनके फैमिलीज रह रहे थे तालिबान के, पाकिस्तान उनको उन जगह दी हुई थी। लेकिन जो लिखने पढ़ने वाले अमेरिका में हैं वो समझते हैं कि पाकिस्तान के गुलाम तो नहीं है तालिबान, और तालिबान अब तो और भी ज़्यादा आज़ाद हो गए, दीगर ममालिक से उनके कनेक्शन हो गया, रूस से, चीन से, ईरान से, तो इसलिए अमेरिका से खुद अमेरिकन उनसे डायरेक्ट पाकिस्तान भी सिर्फ एक हद तक कोई किरदार है वो अदा कर सकता है। बहुत शुक्रिया कसूरी साहब, पर्सपेक्टिव हमें दे रहे थे। पाक अमेरिका ताल्लुकात में जो पाकिस्तानी हुकूमत, खासतौर पे खान साहब ने इंटरव्यू देके बड़े दो टोक अंदाज में कहा कि फौजी अड्डे नहीं दिए जाएंगे, क्या रिपरकशंस हो सकती है? ब्रेक पर जाएंगे, जब वापस आएंगे तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर जो एक नई कंट्रोवर्सी और एक डिबेट जनरेट हो रही है, जरा टेक्निकल हवालों से उसका जायजा लेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम यानी कि ईवीएम मशीन्स के हवाले से हुकूमत ने ये ठान लिया है कि इस दफा इलेक्शंस में उनको इस्तेमाल करना है। अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात जरा क्विकली नजर डालते हैं जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम है इसके अभी तक क्या डेवलपमेंट हुई, ये शुरू कहां से हुआ मामला। पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग पर पेशरफ्त तवील अरसे से चल रही है। 2016 में इंतखाबी इस्लाहात बिल के लिए आरिफ अलवी साहब की ज़ेर सदारत जो कायम ज़ेली पार्लिमानी कमेटी थी उसके तकरीबन 65 इजलास मुनक्किद हुए थे, लेकिन जब वो बिल सामने आया था 2017 में, फिर समंदर पार पाकिस्तानियों और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मैकेनिज्म को उस वक्त शामिल नहीं किया गया था, लेकिन एक गुफ्तगू जरूर शुरू हो गई थी। फास्ट फॉरवर्ड मार्च 2017, सुप्रीम कोर्ट ने समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट के हक की एक पिटीशन पर इलेक्शन कमीशन और नादरा को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मैकेनिज्म के हवाले से रिपोर्ट पेश करने को कहा था। अप्रैल 2018 में नादरा ने एक सॉफ्टवेयर तैयार किया जिस पर सुप्रीम कोर्ट में तमाम सियासी जमातों और स्टेक होल्डर्स को ब्रीफ भी किया गया था। मई 2021 तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने एक सदारती ऑर्डिनेंस जारी किया है जिसके मुताबिक समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट के हक के साथ साथ इलेक्शन कमीशन को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें खरीदने के इख्तियारात दिए गए हैं। 10 जून 2021 में हुकूमत ने कौमी असम्बली से समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट के हक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से इलेक्शन तरमीमी बिल भी मंजूर करवा लिया है। याद रहे इस पर इलेक्शन कमीशन ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया है। क्विकली एक नज़र डालते हैं उन ममालिक पर जहां पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम मुतारिफ करवाया गया है। जो स्टडीज़ हैं उसके मुताबिक तकरीबन 30 ममालिक में ये इसको मुतारिफ करवाया गया था। 4 ममालिक में मुकम्मल तौर पर, उनके नाम आप देख सकते हैं, 11 ममालिक में जुज़वी तौर पर, जबकि 5 ममालिक में आजमाइशी तौर पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का इस्तेमाल किया जा रहा है। 3 ममालिक जो थे उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम ख़त्म कर दिया, जबकि 8 ममालिक ने आजमाइशी तौर पर इस सिस्टम इस्तेमाल करने के बाद मुस्तरद कर दिया है। तो ये है इस वक्त इस पूरे सिस्टम के हवाले से एक ब्रीफ ओवरव्यू। अपने मेहमानों का मैं यहाँ पर तारुफ कर रहा हूँ जिनसे हम बात करेंगे। एक्सपर्ट्स हैं जी अपने फील्ड के। कंवर दिलशाद साहब साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन हैं, बहुत शुक्रिया सर। सरवर बारी हैं, साबिक सरबराह फैफिन हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का ज़रा यहाँ पर एक्सपर्ट ओपिनियन चाहिए होगा। कंवर दिलशाद साहब आपसे आगाज़ करते हैं क्योंकि ये बहस जैसे मैंने बताया पुरानी नहीं है। PTI की इस कॉज के साथ एक कमिटमेंट है। PMLN समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट का हक देना चाहती है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर उनके संगीन तहफ़्फ़ुज़ात हैं और ऑब्वियसली इस पर डिबेट होनी चाहिए है। क्या टेक है आपका? हुकूमत जो ये कह रही है कि अब हमने इसको इस्तेमाल करना ही करना है, इसमें क्या रुकावटें हैं, इसमें क्या जो है हुकूमत कामयाब होगी नहीं होगी, ओवरव्यू क्या है आपका इस पर? दरअसल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक देने के बारे में जो अपने रिमार्क्स दिए हैं उस पर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने उसका अमली मुजाहरा भी किया और उन्होंने बाई इलेक्शन में बाकायदा मानसरे में इसका प्रैक्टिकल तौर पर नादरा के साथ मिलकर उन्होंने काम किया। लेकिन वो सारा सिस्टम ही नाकाम हो गया। आप यकीन जाने कि तकरीबन 18-20 करोड़ रुपया इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने खर्च भी किया और 117 वोट जो हैं वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने उसको इसका अपना वोट कास्ट किया। अब जैसे कि आपने अपने इंट्रोडक्शन मार्क में बता दिया है कि कई ममालिक ने इसको मुस्तरद कर दिया है, कहीं अब जुज़वी तौर पर कामयाब जा रहा है, कहीं बिल्कुल नाकाम हो चुका है। तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने भी तमाम ममालिकों से अपनी रिपोर्टें मंगाई, स्पेन से मंगाई, अपने मुल्क के अंदर भी तमाम देखा उन्होंने,
تو وہ اس نتیجے پہ پہنچا کہ موجودہ حالات میں جو ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا وہ آئین کے بہت سی شکوں کے ساتھ آرٹیکل کے ساتھ اس کا متصادم ہے، کیونکہ اس کی یہ ثابت ہو گیا ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین میں کو استعمال کرنے میں شفافیت نہیں ہے، رازداری بھی نہیں ہے۔ یہ ایک فاسٹ طریقہ ہے، فاسٹ ٹریک ہے، اس کے تحت اپنے انتخاب میں ووٹ کاسٹ ہو جائے گا۔ انڈیا میں بھی یہ بحث چل گیا، عدالتوں میں کیس چلا گیا ہے، جرمنی نے مکمل طور پر اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ یہ ایک چھوٹا سا جزوی طور پر فلپائن میں یہ سسٹم چل رہا ہے، لیکن وہاں بھی ہمارے صدر صاحب جو تھے، اب تو پریزیڈنٹ ہیں، ایسے لیڈر آف دی اپوزیشن، انہوں نے وزٹ کیا، دورہ کیا، دیکھا، تو ان کے ساتھ مشاہ حسین سید بھی تھے، سب لوگوں نے اس کو پاکستان کے لیے ناقابل عمل قرار دیا۔ اب اس کے تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے حکومت پاکستان نے جو ایک آرڈننس کے ذریعے کیا ہے، تو الیکشن کمیشن پاکستان کا کہنا یہ ہے کہ آئین کے آرٹیکل 226 اور 218 اور 219 کے ساتھ متصادم ہے۔ جب تک اس میں رازداری شفافیت نہیں آئے گی، اس میں آپ کا یہ تو کرنٹ الیکشن کمیشن کا اس وقت موقف ہے، چونکہ آپ نے اس میں کام بھی کیا ہوا، آپ کو لگتا ہے کہ یہ قابل عمل نہیں ہے پاکستانی سسٹم کے اندر، یہی آپ کی رائے ہے نا جو آپ کی؟ ہم نے 2008 میں اس میں مکمل کام کیا، اس میں تمام دنیا کی رپورٹیں ہم نے منگائی، ہم نے یو ایس ایڈ کی رپورٹ منگائی، انہوں نے یہ کہا یہ پاکستان کے لیے ناقابل عمل ہے، یہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ یہ 2008-2009 میں الیکشن پاکستان اس کو مسترد کر دیا۔ اب اسی طرح سے اوورسیز پاکستانیوں کے بارے میں بھی تمام جو تجاویز آئی تھی وہ بھی الیکشن کمیشن پاکستان 2009 میں مسترد کر دیا تھا، کیونکہ وزارت خارجہ نے کہا تھا کہ مڈل ایسٹ میں جو ہمارے ممالک ہیں انہوں نے شدید تحفظات کا اظہار کیا، ان کا ہم اجازت نہیں دیں گے کہ پاکستانی جو ہیں وہ امبیسی میں جائیں، جلوس نکالیں، مظاہرہ کریں، اس لیے ہمیں اس کی اجازت ہم نہیں دے سکتے۔ ٹھیک ہے، چلے سو قوید الشاہ صاحب، دو تین پرابلمز ہیں۔ ایک تو یہ کہ لاجسٹک کا معاملہ ہے، پھر جو ڈیٹا کو ہینڈل کرنا، اس کو مینج کرنا۔ سرور بھائی صاحب آپ کے پاس یہ گفتگو لے کر آؤں گی۔ حکومت کی پولیٹیکل ول تو موجود ہے اور یہ حق تو دینا سبھی چاہتے ہیں، پی ایم ایل این آن ریکارڈ ہے کہ ہم اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں، وہ ان کے منشور میں شامل تھا۔ پیپلز پارٹی بھی اس سے ڈس ایگری نہیں کرتی بیسک کانسیپٹ سے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے طریقہ کار کے اوپر البتہ حکومت بالکل زیادہ سٹریس کر رہی ہے کہ یہی طریقہ ہوگا۔ اور کیا پھر طریقہ کار ہے ووٹ کا حق دینے کے لیے؟ اتنی مطلب آبادی بہت زیادہ ہے، ڈائسپورا پاکستانی دنیا بھر میں پھیلا ہوا ہے، ووٹ وہ دینا چاہتے ہیں، پارٹیز چاہتی ہیں کہ وہ ووٹ دیں، پھر کیا طریقہ کار ہوگا سر؟ دیکھیے جی، پہلی بات تو جو ہے وہ جو پاکستانی ملک سے باہر رہتے ہیں اور وہ $30 بلین کے لگ بھگ پیسے بھیجتے ہیں، اور میرا مشاہدہ بھی ہے، ہماری آبزرویشن بھی ہے کہ ان کی بہت بڑی تعداد انتخابات کے دوران پاکستان میں آتی ہے، اور ان کی دلچسپی اگر اس وقت بھی انگلینڈ میں اور یورپ میں اور امریکہ میں لوگ ARY دیکھ رہے ہوں گے، وہ شاید BBC نہیں دیکھ رہے ہوں گے، تو ان کی دلچسپی کا جو لیول ہے وہ تو کوئی متنازع بات نہیں ہے۔ لیکن دوسری ایک اور بات یہ ہے کہ 115 ممالک ایسے ہیں جو ایکسٹرنل طور پر جو ہے اپنے شہریوں کو جو ملکوں سے باہر ہوتے ہیں ان کو ووٹ کا حق دیتے ہیں، تو یہ چھوٹی تعداد نہیں ہے۔ 115 کے لگ بھگ ممالک ہیں جن کے شہری جو دوسرے ملکوں میں موجود ہیں، کام کرنے کے لیے گئے ہیں یا سیٹلڈ ہیں، ان کو رائٹ ہے ووٹ دینے کا۔ اس میں ٹرکی بھی شامل ہے، ٹرکی کے بہت ساری لوگ جو رہتے ہیں جرمنی میں وہ ووٹ میں حصہ ڈالتے ہیں۔ اب بات رہے گی دوسری EVM کی۔ دیکھیے EVM میں قمر دلشاد صاحب بیٹھے ہیں، 2010 سپٹمبر میں EVM کے اوپر ایک بہت بڑی رپورٹ نکالی تھی، وہ میرے سامنے پڑھی ہے۔ اس رپورٹ کی جو 11 ریکمنڈیشنز ہیں، اور ان ریکمنڈیشنز میں بہت واضح طور پر ECP نے لکھا ہوا ہے کہ EVM کے استعمال کے لیے کارروائی شروع ہونی چاہیے، اس کے لیے پائلٹ ہونا چاہیے، اور جو پائلٹ میں مسئلے آئیں وہ حکومت پاکستان کے سامنے اور پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں پیش کیا جائے، اس کے اوپر بحث کی جائے۔ اس کے اوپر کوئی پیش رفت الیکشن کمیشن نے آج تک نہیں کہی۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، 2017 کے جو الیکشنز ایکٹ ہے اس کا شق نمبر 103 ہے، میں وہ پڑھے دیتا ہوں۔ اس میں بہت واضح طور پر اس کا ٹائٹل ہے الیکٹرانک ووٹنگ اینڈ بایو میٹرک ویریفیکیشن۔ The Commission may conduct pilot projects for utilization of EVM and biometric verification systems in by-elections in addition to the existing manual procedures for voter verification. تو یہ جو معاملہ ہے
یہ تو 2017 کے الیکشنز ایکٹ میں بھی لکھا ہوا ہے کہ ای وی ایم کے استعمال کو پروموٹ کیا جائے گا. پھر اس کے اوپر آج تک دیکھیے 2018 کے بعد کس قدر جو ہے بائی الیکشن ہو چکی ہے. 50 سے زیادہ بائی الیکشن ہو چکے ہیں. 2010 کی جو رپورٹ ہے اس کے بعد الیکشن کمیشن نے 2013 میں انتخابات کرائے, 2018 میں کروائے, اور 2010 کے بعد بہت سارے بائی الیکشن بھی ہوئے. کوئی پیش رفت اپنی ہی رپورٹوں پر اگر الیکشن کمیشن نہیں کروائے گا, اور جو الیکشنز ایکٹ 2017 ہے اس کا شک نمبر 103 واضح طور پر کہتی ہے اتنے بائی الیکشنز ہو گئے ہیں, ہم الیکشن کمیشن سے پوچھنے میں حق بجانب ہے کہ انہوں نے آج تک لیکن باری صاحب, لیکن یہ مجھے بتائیے, یہ ابھی آپ نے الیکشن کمیشن کے تحفظات جو دوبارہ آئے وہ پڑھ بھی لیے ہیں, ان کا جو موقف ہے وہ بھی پڑھا ہے کہ یہ متصادم بھی ہے کچھ آئینی شکوں سے, لیجسلیشن کرنی ہوگی. لیکن پھر آپ کے خیال میں یہ ای وی ایم کے خلاف جو ایک یہ بات کی جاتی ہے کہ یہ شاید ریلائبل نہیں ہے, کیا یہ ٹیکنیکل مسئلہ ہے یا یہ کوئی اور مسئلہ ہے کہ وہ امپلیمنٹیشن چاہتے ہی نہیں ہے؟ کیونکہ اپوزیشن کے جو سوالات ہیں وہ ریلیونٹ ہے, ان پہ تسلی کرانی چاہیے حکومت کو, الیکشن کمیشن کی بھی تسلی کرانی چاہیے. دیکھیے اگر تو ہمارا جو ایکٹ ہے وہ بہت واضح طور پر کہتا ہے, الیکشن کمیشن کی ذمہ داری لگاتا ہے, اور 2010 کی الیکشن کمیشن کی اپنی رپورٹ کی ریکمنڈیشنز ہیں کہ اس کو انٹروڈیوس کرے. لیکن اس کے باوجود میرا ذاتی نقطہ نظر یہ ہے کہ ای وی ایم کا استعمال جس طرح اس وقت کہا جا رہا ہے وہ واضح نہیں ہے. دوسری بات, الیکشن کمیشن کی جو تحفظات ہم اخبارات میں پڑھ رہے ہیں وہ ان میں کوئی ڈیٹیلز نہیں ہے کہ کون کس طرح ای وی ایم کا جو استعمال ہے یا باقی جو ٹیکنالوجی کا استعمال ہے کس طرح جو ہے الیکشن کمیشن کی پاورز کو باقیوں کو ایفیکٹ کرے گا. صرف نادرا کو دے دیے ہیں وہ جو محض یہ کہہ دینا کہ الیکشن جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ نہیں ہوں گے, باقی یہ کافی نہیں ہے. بحث کو زیادہ انفارمڈ بنانے کی ضرورت ہے, اس کی تفصیلات سامنے لانے کی بات ہے. یہ بالکل صحیح ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بہت کم ممالک ہیں جہاں پر ای وی ایم کا مکمل طور پر استعمال ہے. ایسٹونیا ایک ملک ہے جہاں بہت کامیابی سے کیا جا رہا ہے. آبادی اتنی تھوڑی ہے, وہ ویسے بھی اس کے ڈائنامکس بڑے مختلف ہیں ماشاءاللہ ہمارے یہاں. بالکل, لیکن اصل بات یہ ہے کہ آخر ہمارا یہ حق ہے کہ ہم الیکشن کمیشن سے پوچھیں جب آئین اور آپ کی اپنی رپورٹیں جو ہے آپ کو کہتی ہیں کہ آپ یہ کام کر کے دکھائیں, تاکہ یہ بحث آج اس طرح کی اس نوعیت کی نہ ہو رہی ہوتی. آج بحث زیادہ انفارمڈ ہوتی, ڈیٹا بیسڈ ہوتی, ہمارے پاس فیکٹس اینڈ فگرز ہوتے, اتنے سارے ریسرچ بیسڈ ہوتی, ٹیکنیکل بحث ہوتی. ٹیکنیکل بحث ہوتی. کیوں نہیں کیا یہ ویسے قمر دل شاہ صاحب آپ تو کام کرتے رہے ہیں, یہ اس دوران جو ہے مطلب کئی بیچ میں مراحل آئے ہوں گے, مواقع آئے ہوں گے, جیسے کہ اس رپورٹ کی طرف نشاندہی بھی کی باری صاحب نے. کیا وجوہات رہی ہیں, کیوں اس کو اتنا فالو نہیں کیا گیا اپنی ہی آبزرویشنز کی روشنی میں؟ دوسرا سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ اس میں نادرا کا بڑا اہم رول ہے. جیسے ابھی سرور بائی صاحب بتا رہے تھے جی, تو ان میں یہ ہوا ہے کہ ان کا بایو میٹرک سسٹم اتنا کمزور ہے کہ جب الیکشن کمیشن نے اپنے بائی الیکشن کے اندر اس کو استعمال کیا تو بایو میٹرک کے سسٹم کے تحت کئی منٹ لگے, 10 منٹ 15 منٹ لگے, تب جا کے بایو میٹرک کا انگوٹھا جو ہے وہ تصدیق ہو سکا. اب اگر یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین میں جب باقاعدہ انگوٹھا تھم امپریشن کا جو ہونی ہے کاروائی, اس پہ کئی گھنٹے لگ جائیں گے, پولنگ رک جائے گی, صحیح لوگوں کو ووٹ کاسٹ نہیں کر سکیں گے. ہمارے ملک میں ناخواندگی بہت زیادہ ہے, تقریباً 50-60% جو ہے ناخواندگی میں آتے ہیں. تو وہ سارا سسٹم جو ہے فلاپ ہونے کا اس لیے امکان ہے. اس میں ہمارے پاس وقت نہیں تھا کہ ہم اس کو بہتر کر سکیں, کسی چھوٹے لیول پہ پہلے آزما لیں, کوئی بار کے الیکشنز ہو, کوئی لوکل باڈی الیکشنز ہو, اور اس کو بہتر کر لیں. بہتری کی تو گنجائش اور مواقع رہتے ہیں نا, بہتری کے بارے میں ہم کیوں نہیں سوچ رہے؟ بہتری کی گنجائش ایک ہو سکتی ہے کہ اس وقت فلپائن کا سسٹم کچھ بہتر جا رہا ہے. میری جو چند روز پہلے جو صدر مملکت سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے فلپائن کا ذکر کیا, تو میں نے بھی ذکر کیا. جی میں نے بھی 2006 میں فلپائن کا دورہ کیا تھا, تو ہم نے بھی الیکٹرانک ووٹنگ مشین دیکھی تھی. انہوں نے کہا جی ہم نے بھی دیکھی, ہم نے بہت سی چیزیں بے اعتبار تھا, بہت سے ناقابل فہم باتیں بھی تھی. مشاہد سید نے اس کی مخالفت بھی کی. تو ہماری خواہش یہ ہے ایک چیف الیکشن کمیشن پاکستان کی سربراہی میں ایک وفد فلپائن بھیج دیں. صدر مملکت بھی فلپائن کے الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے بڑے متاثر ہیں. تو ایک وفد جائے, وہاں دیکھ آئیں, سسٹم کو دیکھ لیں. اگر وہ پریکٹیکیبل ہے تو عمل کرنے میں کوئی حرج نہیں, قانون سازی ہو سکتی ہے اس کے اوپر.
تو ہماری خواہش یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو آن بورڈ کرے. پرائم منسٹر آف پاکستان کو نہیں چاہیے کہ اس کی خوبیاں بیان کرتے جائیں, یہ ان کا سٹیٹس نہیں ہے, ان کا معیار نہیں ہے, وہ پرائم منسٹر پاکستان ہے. سر ان کا وہ کاز ہے نا, انہوں نے وعدہ کیا ہوا ہے, انہوں نے وعدہ کیا ہوا اپنے ووٹر سے, ان کے سیاسی دیکھیے کچھ سیاسی بھی پوزیشننگ بھی ہوتی ہے نا, یہ سیاسی پوزیشننگ. وعدہ تو انہوں نے 1 کروڑ وعدہ تو 1 کروڑ لوگوں کو ملازمت دینے کا جی باری صاحب ڈیم لگانے کا ہی وعدہ کیا ہوا ہے. ہاں بے شک سیاسی وعدے پریکٹیکل دیکھنا ہوتا ہے. جی باری صاحب, جی باری صاحب جی دیکھیں, یہ جو ہمیں پہلے ایک ہائیبرڈ سسٹم انٹروڈیوس کرنے کی ضرورت ہے, جو آنے والے بائی الیکشنز ہیں جی یا جو ہے اگر موک الیکشنز کروائے جا سکتے ہیں. مثلا ہم ATM مشین سے پیسے نکالتے ہیں تو ہمیں ایک سلپ مل جاتی ہے, اس سلپ میں لکھا ہوتا ہے کہ کتنے پیسے آپ کے اکاؤنٹ پہ باقی پڑے ہیں اور کتنے آپ نے نکالے ہیں. صحیح. تو میرا اپنا خیال ہے کہ ایک ایسی الیکٹرانک ووٹنگ مشین انٹروڈیوس کی جا سکتی ہے جس میں بیلٹ پیپر پروڈیوس ہو اور ووٹر اس بیلٹ پیپر کو ویریفائی کرے بائی چیکنگ اٹ, اور اس کے بعد اس کو ڈبے میں ڈال دے. تو میرا اپنا خیال ہے, اور وہی جو مشین ہے وہ پھر کاؤنٹنگ کرے. اگر ووٹر کو یہ نظر آتا ہے کہ جس شخص کو اس نے ووٹ دیا تھا جو پیپر نکل کے آیا ہے وہ اس کے نام کا نہیں ہے, تو وہ اس کو چیلنج کر دے, پریزائڈنگ افسر کے پاس لے کر آ سکتا ہے. لیکن اصل بات میں سمجھتا ہوں کہ جو 103 شق ہے الیکشنز ایکٹ کی, اس کے مطابق الیکشن کمیشن نے آخر آج تک کوئی پائلٹ کیوں نہیں کیا؟ ویری امپورٹنٹ کوسچن سر, ویری امپورٹنٹ کوسچن, ویری امپورٹنٹ کوسچن, اس پہ ہم مزید بحث کریں گے. بڑی ایکسرسائز کی اور اس کے باوجود کوئی EVM کا استعمال نہیں کیا گیا. آج ہمارے پاس بہت سارا ڈیٹا ہوتا ہے, ہم اس کی ڈیٹے کی بیس پر آج ویل پوائنٹڈ آؤٹ سر, بالکل صحیح بات کر رہے ہیں, بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. اسی آگے اپنے آگے آنے والے پروگرامز میں اس بحث کو اٹھائے رکھیں گے. سرور باری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, کنور دلشاد صاحب بہت شکریہ. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. پنجاب میں لاہور میں بڑے ہم نے آج تشویشناک مناظر دیکھے جہاں پہ ویکسین لگوانے لوگ گئے لیکن ویکسین نہیں تھی. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب ہمارے ساتھ ہوں گی اور بتائیں گی کہ یہ کیا ماجرا ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آج ہم نے کچھ مناظر دیکھے لاہور میں ایکسپو سینٹر کے باہر جہاں پہ کووڈ ویکسین لگوانے جب لوگ گئے تو وہاں پہ انہیں کہا گیا کہ ویکسین نہیں لگ سکتی. وہ چیزیں ذرا انپلیزنٹ ہو گئیں, دھکم پیل ہو گئی, لوگ اندر آ گئے کیونکہ وہ کئی گھنٹے سے انتظار کر رہے تھے, گرمی تھی. انتظامیہ کی جانب سے ویکسین ختم ہونے کی اطلاع دینے کے بعد پہلے وہ ہال نمبر 3 کے سامنے بیٹھ گئے اور اس کے بعد ہنگامہ آرائی کر رہے تھے. یہ دیکھ سکتے ہیں مناظر آپ, کافی چیزیں اگلی ہو گئیں, ان کو واپس بھیج دیا گیا. اس سے پہلے بتا دیا گیا تھا حکومت کی طرف سے کہ پنجاب میں ویکسین کا 3 دن کا سٹاک موجود ہے, لیکن کیا لوگوں کو یہ پتہ نہیں چلا, یہ نوبت آئی کیوں کہ یہ ویکسین ختم ہو گئی؟ کیا یہ پلاننگ کی کہیں کوئی نہ کہیں کوئی کمی بیشی رہ گئی ہے؟ ہمارے سے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ وزیر صحت پنجاب موجود ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. یہ ابھی تک تو ہر کوئی ایکسپو سینٹر میں جو تمام انتظامات ہیں اس کی تعریف ہی کر رہا ہے. آج یہ جو مس ہیپ ہوا ہے اس کی نوبت کیوں آئی؟ ڈاکٹر صاحبہ آپ نے پوچھا ہے کوئی لوگوں سے کہ بھئی یہ اتنی زیادہ مس مینجمنٹ کیوں ہوئی آج؟ میرا خیال ہے ہمارے اس پہ مس مینجمنٹ تو اس کو نہیں کہا جا سکتا. وجہ یہ تھی کہ یہ جو شور اور ہنگامہ کر رہے تھے یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ایسٹرازینیکا لگوانی تھی. مسئلہ یہ تھا کہ ہمارے پاس, آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں میں ہم نے 1 ملین کے قریب ایسٹرازینیکا جب ویکسین اویلیبل تھی لوگ لگوانے نہیں آتے تھے کہ آپ کو پتہ ہے شک و شبہ کی وجہ سے, تو نیچرلی لوگوں کو لگ گئی. یہ وہ گروپ ہے جن لوگوں نے ٹریول کرنا ہے, اور سعودی عربیہ وغیرہ اور مڈل ایسٹ ناٹ مڈل ایسٹ بٹ سعودی عربیہ اینڈ سم آف دا کنٹریز وہ ریکگنائز کر رہی ہیں ایسٹرازینیکا کی کہ اگر وہ ایسٹرازینیکا لگا ہوا ہوگا تو ہم ان لوگوں کو آنے دیں گے, وچ انکلوڈز بہت سارے لیبررز ہمارے, بہت سارے جنہوں نے کام کرنے پہ جانا تھا ان کے. تو ہم لوگوں کے پاس جو لمیٹڈ نمبر تھا ایسٹرازینیکا کا وہ ہم نے ان کے لیے مخصوص کر دیا. اس میں مسئلہ ایک یہ تھا کہ پہلے جو ہمیں ایڈوائز آئی تھی NCOC کی طرف سے وہ یہ تھی کہ آپ 40 سال سے کم عمر کے لوگوں کو نہیں لگا سکتے. بہت سارے ہمارے جو لوگ جنہوں نے باہر جانا تھا وہ 40 سال سے کم عمر کے تھے. پھر ایک نئی ایڈوائز آئی کہ ہم ان سے ویور فارم لے لیں, ایک کنسینٹ فارم لے کے, اور بلو ایج یہ 40 جو ہیں ابو ایج 18 ان کو ہم یہ ویکسین لگا دیں. تو یہ ویکسین جو ہمارے پاس ایک مخصوص نمبر تھا وہ ہم نے ان کو لگانا شروع کر دیا. اور صبح کے وقت جب ختم ہوئی تو باقاعدہ اعلان یہ کیا گیا کہ ایسٹرازینیکا جو خاص طور پر وہ لوگ جو اپنے ٹریول ڈاکیومنٹس اور پیپرز لے کے آئے تھے کہ وہ اب ہمارے پاس ختم ہو گئی ہے. اور صرف یہ لاہور میں نہیں لگ رہی تھی, یہ ملتان اور جو بڑے شہر تھے ان سارے شہروں کو ہم نے پرووائڈ کی تھی کہ جتنا ہمارے پاس اسٹاک ہے وہ کم سے کم
लग जाए लोगों को, ताकि लोगों को ये सहूलत मिल जाए और ये भी तसल्ली हो जाए ठीक है कि हुकूमत कोशिश कर रही है। इस वक्त डॉक्टर साहिबा थोड़ा सा और वाज़ेह करके बता दीजिए, एस्ट्राजेनेका वैक्सीन इस वक्त हुकूमत के पास मौजूद नहीं है, वो नहीं लग सकती, तो अगर आपने वो लगवानी है तो इंतजार करें, कितना इंतजार करें, और इम्पोर्ट कर रहे हैं आप लोग, कुछ वक्त लगेगा? देखिए, एस्ट्राजेनेका पहले भी हमारे पास कोवैक्स की तरफ से आई थी। ठीक है, कोवैक्स हैड गिवन अस अ कमिटमेंट, और उन्होंने हमें जो पहला खेप दी है उसमें एस्ट्राजेनेका दी, और दूसरी दफा जो अभी दी है वो आपके सामने है, फाइजर की वैक्सीन आई है। फाइजर की वैक्सीन पे भी उन्होंने कंडीशन यही लगाई है कि इट हैज टू बी ओनली गिवन टू द मोस्ट वल्नरेबल पीपल, यानी वल्नरेबल लोगों में उन्होंने कहा है कि जिनमें कुव्वत मदाफियत की बहुत कमी है, जैसे कैंसर के मरीज हैं, उसके अलावा एड्स के पेशेंट्स हैं, जिन लोगों को ट्रांसप्लांट्स हुए हैं, लिवर ट्रांसप्लांट है, किडनी ट्रांसप्लांट है, या जिनको ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स हैं, उनके लिए उनको स्पेसिफाई किया गया। अच्छा, और वो भी हमारे पास कोई तकरीबन इस वक्त पंजाब के अंदर जो है वो 13,000 मरीजों के लिए आई है। वो लिमिटेड नंबर भेजते हैं, लेकिन उन्होंने हमसे कमिटमेंट कर रखी है, क्योंकि एस्ट्राजेनेका जो है इसका सेकेंड डोज जो है वो तकरीबन 8 से 12 हफ्ते के बाद लगता है। उन्होंने कहा, ऑलरेडी कमिटमेंट की हुई है गवर्नमेंट के साथ कि हम आपको और एस्ट्राजेनेका भेजेंगे। ठीक है, अब मकसद ये है कि लोगों को इतला दे दी गई थी, जहां तक ताल्लुक है साइनोवैक और साइनोफार्म, वो तो चल रही थी वहां, यानी फर्स्ट डोज भी चल रही थी, सेकंड डोज भी चल रही थी। तो ये जो हंगामा आराई की गई थी, ये उन लोगों ने की थी जिनको एस्ट्राजेनेका लगना था। अच्छा, उनको बताया भी, समझाया भी, और उनको कहा कि हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन फिर आपको पता है ऑब्वियसली मॉब मैनेजमेंट, उस वक्त रिसोर्सेज नहीं होते, फिर जज्बात भी होते, लोगों के मुश्किल हो जाता है मॉब मैनेज करना। चले, एक तो ये कि फिर शायद लोगों को और ज्यादा शिद्दत से बताना होगा कि भाई ये वैक्सीन नहीं लग रही, शायद बहुत सारे लोगों तक वो मैसेज पहुंचा नहीं है। दूसरा ये कि फिर बाकी जो चाइनीज वैक्सीन है, जो स्पुतनिक हम लगा रहे हैं, ये सब इस वक्त मौजूद हैं, इसकी किल्लत तो नहीं है? क्योंकि सिंध में से कुछ जहां तक स्पुतनिक का ताल्लुक है, स्पुतनिक इज रशियन वैक्सीन, जो है साइनोफार्म और साइनोवैक, दोज आर चाइनीज वैक्सीन जो हमने खरीदी हैं। वो हमारे पास स्टॉक जो था वो आज यानी आप ये सोचेंगे शाम तक तो लग रहा था, जो मेरी आखिरी इंफॉर्मेशन थी, और अब तक अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब ने 70 लाख लोगों को लगा चुका है वैक्सीन। इट्स अ ह्यूज नंबर, यानी 70 लाख लोगों को हमने वैक्सीन दे दी है। अब मजीद जो है ऑलरेडी देयर हैज बीन अ डिले डिलीवरी का, जो चाइना ने हमें कमिटमेंट की थी, जो हमने खरीदी हुई वैक्सीन है, उसमें थोड़ा सा डिले आया। उन्होंने 10 तारीख को देना था हमें, उन्होंने 10 जून को उन्होंने डिले करके उन्होंने कहा जी 20 जून को। तो कल हम इंशाल्लाह एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो अगला स्टॉक आ रहा है वो कल इंशाल्लाह पहुंच जाएगा इस्लामाबाद। कल आपको पता है इतवार के दिन वैसे भी छुट्टी होती है, हम अपना स्टॉक वहां से कलेक्ट करेंगे और मंडे से इंशाल्लाह बाकायदा वैक्सीन का काम शुरू कर देंगे। वरना अब हमारे पास स्टॉक जो है वो बिल्कुल थोड़ा सा रह गया, अदरवाइज ऑल ऑफ इट। डॉक्टर साहब भाई, जो आपने कहा स्टॉक भी आएगा, अभी थोड़ा सा भी रह गया, ये क्या सूबे अपने इंडिविजुअली ऑर्डर्स भी प्लेस कर रहे हैं? क्योंकि सिंध वाले कहते हैं कि हम करना चाहते हैं, विफाक हमें करने नहीं दे रहा। आप लोग पंजाब करना चाहता है या कर रहे हैं? नहीं, पाबंदी तो किसी किस्म की नहीं लगी। अभी हमने पिछले दिनों जब ऑर्डर प्लेस किया, हम लोगों ने, आपको पता है कि हमें पैसे दिए गए थे हुकूमत की तरफ से कि हम खुद भी प्रिक्योर करें जी। और हम प्रिक्योर भी करते तो वो इट वुड हैव बीन अबाउट 0.5 मिलियन डोजेस जो हम करने लगे थे प्रिक्योर, एंड दैट वुड हैव लास्टेड ओनली फॉर 2 डेज। लेकिन उसके ऊपर भी जिन जो लोएस्ट बिडर थे, जैसे कंसाइनो थे, वो हमें टाइम ऑफ डिलीवरी जो थी उसके ऊपर कमिटमेंट नहीं कर रहे थे। दे वर नॉट कमिटिंग ऑन द टाइम ऑफ डिलीवरी। उन्होंने कहा था क्योंकि हर जगह आपको पता है इस वक्त स्टॉक की बहुत कमी आई हुई है, पूरी दुनिया के अंदर आपको पता है वैक्सीन की शॉर्टेज है। आपके सामने G7 ने कहा, उन्होंने कितनी बिलियन की वो लेनी थी और कहा दे हैड टू रिस्ट्रिक्ट देमसेल्व्स। तो सारी दुनिया के अंदर ये इस वक्त सिचुएशन जो है वो इट्स नॉट गुड इन दिस सेंस कि जैसे इंडिया विच वाज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ वैक्सीन, उन्होंने वैसे भी रोक दी। उन्होंने कहा पहले हम अपने लोगों को लगाएंगे फिर हम बाहर वैक्सीन देंगे। तो इन सारी चीजों की वजह से, लेकिन इंशाल्लाह आपको पता कि पाकवैक जो है, जो वैक्सीन हमने पाकिस्तान में फॉर्मुलेट करनी शुरू की है, उसका इंशाल्लाह भी एक्सपेक्टिंग अ लार्ज कंसंट्रेशन कमिंग इन। जबरदस्त, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। वो जो आज मनाजिर थे उनके हवाले से बता रही थी, एस्ट्राजेनेका लगवाने वाले जो लोग हैं
उन्होंने वहाँ पे आके हुल्लड़बाजी की, जबकि उनको क्लियरली कन्वे कर दिया गया था कि ये वैक्सीन आपको नहीं लग सकती है। तो प्लीज़ गवर्नमेंट के साथ आप लोग ताउन कीजिए। ऑलरेडी ये जो तमाम तिबी अमला है बड़ी मुश्किलों से अपने घर बार छोड़ के आप लोगों के लिए वहाँ पे आता है वैक्सीन लगाने के लिए, इनकी ज़िंदगी को मज़ीद मुश्किल मत बनवाई। प्रोग्राम का ख़त्म हो गया, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए, खुदा हाफ़िज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।